رشد و ہدایت ہے منشور ہے زندگی کا مکمل جو دستور ہے حرف تا حرف جو نور یہ نور ہے جس کا عرفان خالق کا عرفان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے اس کو پڑھنا ثواب اس کو سننا ثواب یہ کتاب آخری ہے خدا کی کتاب اس کا پیغام ہے انقلاب انقلاب چھوڑ کر جس کو انسان پریشان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے رب کا نوعِ بشر پر جو احسان ہے ہر مسلمان کا جس پہ ایمان ہے خالقِ بحر و بر کا یہ فرمان ہے جس میں رشد و ہدایت کا سامان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے اس کو پڑھنا ثواب اس کو سننا ثواب یہ کتاب آخری ہے خدا کی کتاب اس کا پیغام ہے انقلاب انقلاب چھوڑ کر جس کو انسان پریشان ہے صرف قرآن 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 ہے رب کا نوعِ بشر پر جو احسان ہے ہر مسلمان کا جس پہ ایمان ہے خالقِ بحر و بر کا یہ فرمان ہے جس میں رشد و ہدایت کا سامان ہے صرف قرآن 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 ہے